अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर आफ़ियत होंगे। ओपिनियन एडिटोरियल सीरीज़ हम काफ़ी लंबे अरसे के ब्रेक के बाद दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम इसको रेगुलरली कंटिन्यू करें। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है सेविंग अर्थ। जैसा कि आप सब जानते होंगे कि जून 5 को एवरी ईयर वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे सेलिब्रेट किया जाता है और हर साल का एक अपना थीम होता है। और इसी तरह से जो करंट ईयर है इसका थीम है ओनली वन अर्थ, और 1972 में भी यही सेम थीम था। 50 ईयर्स अगो टुडे, आज ही के दिन 50 साल पहले यानी कि 1972 में कंट्रीज़ वरीड बाई द प्रेसिंग इन्वायरमेंटल कंसर्न्स, बढ़ते हुए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ात की वजह से जो ममालिक परेशान थे, फेस्ड बाई प्लानट दे शेयर्ड, जो कि उस सियारे को फेस करना पड़ रहे थे जिस पे ये तमाम ममालिक मौजूद थे, केम टुगेदर एट स्टॉकहोम, ये तमाम ममालिक इकट्ठे हुए स्टॉकहोम में, टू रिकगनाइज दैट, ये तस्लीम करने के लिए, दैट द प्रोटेक्शन एंड इम्प्रूवमेंट ऑफ ह्यूमन इन्वायरमेंट, के इंसानी माहौल का तहफ़्फ़ुज़ और उसमें बेहतरी, इज़ ए मेजर इशू, ये एक बहुत बड़ा मसला है, विच अफेक्ट्स द वेल बीइंग ऑफ पीपल, जो कि लोगों की फलाह को, खुशहाली को अफेक्ट करता है, उसके ऊपर असरानंदाज होता है, और उसके अलावा जो मईशी डेवलपमेंट है पूरी दुनिया के अंदर, उसके ऊपर भी असरानंदाज होता है। यानी कि आज से 50 साल पहले आज ही के दिन वो ममालिक जो कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ात की वजह से परेशान थे, स्टॉकहोम के अंदर इकट्ठे हुए इस बात को तस्लीम करने के लिए कि जो इंसानी माहौल का तहफ़्फ़ुज़ है और इसकी जो बेहतरी है, इसका बहुत बड़ा असर है इंसानों की फलाह पे और मईशी डेवलपमेंट के ऊपर पूरी दुनिया के अंदर। दे रियलाइज्ड, उन्होंने ये भी तस्लीम किया, दैट देयर वाज ओनली वन अर्थ, कि सिर्फ एक प्लैनेट अर्थ है। ए कैंपेन स्लोगन बीइंग रेज्ड टुडे ऑन द वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, और यही इस साल का जो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे है जून 5, उसका भी स्लोगन है। इट इज़ ए स्लोगन, ये एक ऐसा नारा है दैट इज़ प्रोफाउंड, जो बहुत ज़्यादा हार्टफेल्ट, ग्रेट, इंटेंस है, डैश है, फ्लो ऑफ सेंटेंस ब्रेक करेगा, एंड ए स्टार्क वार्निंग टू द ह्यूमन काइंड, और इंसानियत के लिए ये एक सवियर, कंप्लीट, शेयर वार्निंग है, टू स्केल डाउन एक्टिविटीज़, के वो अपनी सरगर्मियों को कम करें, दैट आर डिस्ट्रॉइंग वाइल्ड लाइफ, जो कि जंगली हयात को तबाह कर रही हैं, फ्लोरा एंड फाना, फ्लोरा एंड फाना को, फ्लोरा एनिमल हैबिटेट होता है, फाना प्लांट हैबिटेट होता है, इकोसिस्टम्स को, और बिलाशुबा जो इंसानी हैबिटेट है इसको भी तबाह कर रही हैं जो एक्टिविटीज़, उनके ख़िलाफ़ ये एक नारा है। द वर्ल्ड इज़ फास्ट अप्रोचिंग ए पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, दुनिया बहुत तेज़ी से एक ऐसे मकाम पे पहुंच रही है जहां से वापसी मुमकिन नहीं होगी। वेयर ए परमानेंट 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड राइज इन ग्लोबल टेम्परेचर्स लुक्स इमिनेंट, और जो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड इजाफ़ा है आलमी टेम्परेचर्स के अंदर, दर्जा हरारत के अंदर, ये मुस्तकिल हो जाएगा, ये तमाम चीज़ें अबाउट टू हैपन हैं, होने वाली हैं, ऐसा नज़र आता है। अर्थ डेलिकेट एंड कम्प्लेक्स वेब ऑफ इंटरडिपेंडेंस, जो अर्थ प्लैनेट का बहुत ज़्यादा नाजुक, डेलिकेट और एक पेचीदा वेब है इन्हसार का स्पीशीज़ के दरमियान, इसमें इंसान भी शामिल हैं, हैज़ बीन रेविड, ये बहुत ज़्यादा सीवियरली डैमेज हुआ है प्रोग्रेस के नेम पे, तरक्की के नाम के ऊपर। ह्यूमन एक्टिविटी इज़ अफेक्टिंग द 3/4 ऑफ द टोटल आइस फ्री लैंड, यानी कि जो आइस फ्री लैंड है उसके 3/4 को इंसानी सरगर्मियाँ अफेक्ट कर रही हैं, और जो 2/3 ओशियंस हैं उनको भी। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, द ग्रोइंग डिमांड फॉर रिसोर्सेज, ज़राए की बढ़ती हुई डिमांड, हैज़ आउटपेस्ड नेचर्स कैपेसिटी टू रीप्लेनिश एंड रीन्यू, तो जो अर्थ या कुदरत की आप कह लें सलाहियत है रीफ़िल करने की, रीन्यू करने की, उसको इसने आउटपेस्ट कर दिया है, यानी कि जो ज़राए की डिमांड है वो बढ़ गई है। इन द लास्ट 3 ईयर्स अलोन, अगर हम पिछले 3 साल का डाटा देखें, द ग्लोबल मटेरियल फुटप्रिंट्स, ग्लोबल मटेरियल फुटप्रिंट्स क्या होते हैं? ये एट्रीब्यूशन है ग्लोबल मटेरियल एक्सट्रैक्शन टू डोमेस्टिक फाइनल डिमांड ऑफ कंट्री की, हैज़ इंक्रीज्ड एज मच एज 113%, तो जो ग्लोबल मटेरियल फुटप्रिंट है, MFB इसको कहते हैं, ये 113% बढ़ गया है, और ये डाटा है इंटरनेशनल रिसोर्स पैनल का। इस तरह से आप कोट करेंगे अगर आपने किसी चीज़ को कोट करना हो, एन ऑफ शूट ऑफ द
یونائٹڈ نیشنز انوائرمنٹل پروگرام انٹرنیشنل ریسورس پینل ایک ڈیریویٹو ہے یونائٹڈ نیشنز انوائرمنٹل پروگرام کا. فار ڈیولپنگ نیشنز لائک پاکستان, ترقی پذیر اقوام کے لیے جس طرح سے پاکستان ہے, یہ جو کلائمیٹ چینجز ہیں ہیو ایکٹیڈ ایز تھریٹ ملٹی پلائر, تو یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے جس کی وجہ سے ڈیزیز آؤٹ بریکس ہوتی ہیں. جیسا کہ آپ دیکھیں آج کل ڈیزیز آؤٹ بریک چل رہی ہے چکن پاکس کی, اسی طرح سے اور ڈیزیز آؤٹ بریکس ہوتی رہتی ہیں, ڈینگی ہو گیا, کووڈ ہو گیا. فوڈ انسیکیورٹی اور اسی طرح سے جو خوراک ہے اس کا عدم تحفظ ہے, واٹر شارٹیج ہیں, پانی کی قلت ہو جاتی ہے, غربت ہے, اور اسی طرح سے جو انسانی حقوق ہیں اس کا استحصال ہوتا ہے, اور جو سیکیورٹی کی کنڈیشنز ہیں ان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہوتا ہے, اور آخر پہ جو ملک کی بقا ہے اس کے لیے بھی خطرہ کھڑا ہو جاتا ہے. دس از بیکاز, ایسا اس لیے ہے ڈسپائٹ بینگ بلیسڈ ود ڈائیورس ٹوپوگرافی اینڈ یونیک ایکو سسٹم, باوجود اس کے کہ پاکستان کا جو ایکو سسٹم ہے وہ بہت زیادہ منفرد ہے, اور اس کے جو نیچرل اور آرٹیفیشل فزیکل فیچرز ہیں وہ بھی بہت زیادہ وسیع ہیں. پاکستان's ability to cope with climate changes, پاکستان کی جو صلاحیت ہے ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کی اور کلائمیٹ سے ریلیٹڈ تباہ کاریوں سے نمٹنے کی, یہ بہت زیادہ ایبسمل ہے, یعنی کہ ایکسٹریملی بیڈ, اپالنگ, شاکنگ ہے. اٹس کنٹریبیوشن ٹو کاربن پولیوشن از نیگلیجبل, پاکستان کا جو حصہ ہے کاربن پولیوشن میں یہ بہت زیادہ کم ہے, نیگلیجبل ہے, جب ہم اسے کمپیئر کرتے ہیں بگ ایمیٹرز کے ساتھ جس میں انڈیا, چائنا, یو ایس اے شامل ہیں. however تاہم اٹ از امنگ دا ٹاپ 10 کنٹریز, پاکستان ان 10 ممالک میں شامل ہیں جو بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے, اور جو مزید بدتر ہو گیا ہے ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے. ڈسپائٹ دا لاسٹ گورنمنٹس پرومس ٹو شفٹ اوے فرام دا کول, باوجود اس کے کہ پچھلی حکومت نے یہ وعدہ کیا کہ وہ اپنا جو کول ہے اس سے شفٹ کریں گے اور جو انوائرمنٹ فرینڈلی ریسورسز ہیں ان کو استعمال کریں گے. دا کنٹری ریمینس ڈپینڈنٹ آن فاسل فیولز, ابھی بھی ہمارا ملک انحصار کر رہا ہے فاسل فیولز کے اوپر, اور جو ہماری زراعتی اور واٹر مینجمنٹ پریکٹسز ہیں جو کہ ہم ایگریکلچر میں استعمال کرتے ہیں پانی ٹیوب ویلز کا, یہ تمام اینٹیکویٹڈ, آؤٹ ڈیٹڈ, اولڈ فیشن ہیں, اور کاربن بہت زیادہ اس میں ایمٹ ہوتا ہے. وائلڈ ڈیفارسٹیشن اور اس کے ساتھ ساتھ کم ہوتے ہوئے جنگلات کنٹینیوز ٹو میک اے وے فار بریک اینڈ مورٹار اسٹرکچرز, تو ہماری کالونیز بن رہی ہیں, ٹاؤنز بن رہے ہیں, تو یہ تمام چیزیں تسلسل کے ساتھ جاری ہیں. اینڈ ایفلوئنٹس اینڈ پلاسٹک چوک آور واٹر ویز, اور اسی طرح سے جو لیکوڈ واٹر ویسٹیج ہے, سیویج ہے اور پلاسٹکس ہیں یہ ہمارے واٹر ویز کو بھی بند کر رہے ہیں. دا گورنمنٹس انیبلٹی ٹو کاؤنٹر دا ہیزرڈ آف کلائمیٹ چینج, اور اسی طرح سے جو حکومت کی نااہلی ہے کلائمیٹ چینج کے نقصانات سے نمٹنے کے لیے, یہ بھی تمام چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں ریسورسز کے اوپر, اور یہ حکومت کے پاس موجود نہیں ہیں, اور ان ریسورسز کی اشد ضرورت ہوتی ہے میٹیگیٹ کرنے کے لیے, ریڈیوس کرنے کے لیے کلائمیٹ چینج کے ایفیکٹس کو, اینڈ سیٹ دا کنٹری آن دا مور سسٹینیبل پاتھ, اور ملک کو ایک پائیدار راستے پہ لانے کے لیے. کلائمیٹ فنانسنگ از اے سرٹینلی نیڈ آف فار ڈیولپنگ کنٹریز, اور اسی طرح سے جو کلائمیٹ فنانسنگ ہے یہ ترقی پذیر ممالک کے لیے بہت زیادہ اشد ضروری ہے. کلائمیٹ فنانسنگ کیا ہوتا ہے؟ فنانس دیٹ ایمز ایٹ ریڈیوسنگ ایمیشنز اینڈ انہینسنگ sinks of greenhouse gases and aims at reducing vulnerability of and maintaining and increasing the resilience of human beings. As emphasized by the Federal Climate Minister, اور اسی طرح سے کلائمیٹ فنانسنگ کے اوپر وفاقی کلائمیٹ منسٹر شیری رحمان نے بھی زور دیا اسٹاک ہوم +50 میٹنگ میں جو حال ہی میں منعقد ہوئی ہے. اٹ از انفارچونیٹ, یہ بدقسمت ہے, دیٹ کنٹریز موسٹ رسپانسیبل فار گلوبل وارمنگ, کہ وہ ممالک جو کہ گلوبل وارمنگ کے لیے ذمہ دار ہیں, اینڈ پلنڈرنگ نیشنل ریسورسز, اور جو کہ لوٹ مار کر رہے ہیں قدرتی ذرائع کے اوپر, ہیو ناٹ یٹ موبلائزڈ دا پرومسڈ $100 بلین, اور انہوں نے ابھی تک وہ $100 بلین نہیں دیے جو کہ انوائرمنٹل ریکوری کی مد میں ترقی پذیر ممالک کو دیے جانے تھے. بٹ لیکن irrespective of when the funding materializes, باوجود اس کے کہ کب یہ فنڈنگ ہوگی, it is imperative, یہ بہت زیادہ ضروری, necessary, mandatory ہے, that پاکستان ڈیولپ اے لانگ ٹرم کلائمیٹ اڈاپشن فریم ورک, کہ پاکستان ڈیولپ کرے ایک کلائمیٹ اڈاپشن فریم ورک کو, that permeates every level of financial and social development, جو کہ پرمیٹ کر سکے, جا سکے تمام مالی اور سوشل ڈیولپمنٹ تک,
کلائمیٹ چینج از دا بگیسٹ تھریٹ ٹو نیشنل سیکورٹی، اور اسی طرح سے جو کلائمیٹ چینج کا مسئلہ ہے یہ قومی سیکورٹی کے لیے بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہے. جس طرح سے نوجوان انوائرمنٹل ایکٹیوسٹ گریٹا تھنبرگ نے کہا تھا 2019 میں، دا ہاؤس از انڈیڈ آن فائر، بے شک ہمارا گھر یعنی کہ پلانٹ ارتھ اس میں آگ لگی ہوئی ہے. اور آپ یہ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کس طرح سے فائرز ایرپٹ ہو رہی ہیں ڈفرینٹ فارسٹس میں، خاص طور پہ مارگلا ہلز میں جو پچھلے دنوں ہوئیں، KPK کے اندر ہوئیں، بلوچستان کے اندر ہوئیں، ٹرکی میں ہوئیں لاسٹ ایئر، اور ایمیزون فارسٹ میں ہوئیں. تو یہ تمام چیزیں منہ بولتا ثبوت ہیں کلائمیٹ چینج کا، گلوبل وارمنگ کا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کوئی آپ کا کویسچن ہو تو وہ آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.